بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لائف ود زویا کے ساتھ ایک خوبصورت ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی ویڈیو میں آپ ملاحظہ کریں گے مہندی کے بہت ہی خوبصورت ڈیزائن. لیٹسٹ، نیو اور ٹریڈیشنل ڈیزائن یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. آج کی ویڈیو کو آپ انجوائے کیجئے گا، دیکھیے گا، اور کسی بھی ایونٹ کے لیے اگر آپ کو مہندی کے خوبصورت سے ڈیزائن کی تلاش ہے تو وہ ڈیزائن یقیناً آپ کو اسی ویڈیو میں ملے گا. ہاتھوں کے لیے، پاؤں کے لیے بہت خوبصورت مہندی کے ڈیزائن. آپ اگر مہندی لور ہیں تو آپ یقیناً ان ڈیزائنز کو پسند کریں گے، اپنی رائے کا اظہار بھی کریں گے. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل لائف وتھ زویا کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، مجھے آپ کی طرف سے حوصلہ افزائی کا انتظار رہے گا. اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو پورا انجوائے کیجیے گا، دیکھیے گا. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.